عزتوں کی منت پر جلوہ افروز شہزادگان حضور کی رائے گنڈر علماء کرام و شورائے کرام حاضرین مجلس السلام علیکم۔ آئیے ہم اور آپ جھوم جھوم کر درود پاک پڑھیں۔ پڑھیں بابا دولت اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ من کرتا ہے آپ سنانے سے پہلے ایک شعر آپ کے سامنے ہمیشہ خدمت ہے، ملاحظہ فرمائے۔ ہم پیالے ہی صحیح وزیروں میں گنے جاتے ہیں، ہم پیالے ہی صحیح وزیروں میں گنے جاتے ہیں، چشتیا در کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں۔ ہم پیالے ہی صحیح وزیروں میں گنے جاتے ہیں، چشتیا در کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں۔ جب سے ڈالی ہے میرے خواجہ نے عنایت کی نظر، جب سے ڈالی ہے میرے خواجہ نے عنایت کی نظر، کانچ کے ٹکڑے ہیں مگر ہیروں میں گنے جاتے ہیں۔
शजराना से मिला है वो है मेरे सदर।